अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 3 क्या है? शेर नंबर 3 यही है, बज़्मी कौनैन पहले सजाई गई, फिर तेरी ज़ात मंज़िल पे लाई गई। सैयदुल अव्वलीन सैयदुल आखिरीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। इस शेर में जो मुश्किल अल्फाज हैं या नए अल्फाज हैं, उनके अल्फाज के मानी बताता चलूँ। लेकिन मेरे चैनल पे हर नए आने वाले को चाहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करो और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको बर वक्त पहुँचती रहे। और अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें पता भी चले कि हमारी वीडियोज़ अच्छी हैं, इससे फ़ायदा हो रहा है नहीं हो रहा। तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोज़ पसंद आएंगी और आप लोग लाइक करते रहेंगे। तो लिए चलता हूँ आप लोगों को शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 3 के अंदर जो अल्फाज हैं, नए अल्फाज हैं। 3 अल्फाज के मानी यही है कि बज़्म कौनैन, यानी बज़्म कौनैन पहले सजाई गई। बज़्म कौनैन दुनिया की महफिल, फिर तेरी ज़ात मंजर पे लाई गई। सैयदुल अव्वलीन सैयदुल आखिरीन, सैयद के मानी सरदार, तो सैयदुल अव्वलीन यानी अव्वलीन के सरदार, सैयद के मानी सरदार, सैयदुल आखिरीन का मतलब यानी आखिरीन के सरदार। तो इस शेर का जो मफ़हूम बनता है वो कुछ यूँ बनता है कि पहले दुनिया की महफिल सजाई गई, इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर हुआ, यानी दुनिया में भेजे गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वलीन व आखिरीन के इमाम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कोई नहीं है। शेर नंबर 3 में शायर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुहूर के बारे में बयान करते हैं। शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जब कायनात को बनाने का इरादा फरमाया तो सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर तख्लीक फरमाया। लेकिन दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर का मतलब ज़ाहिर होना, नुमाया होना, दुनिया में आना सब पैगम्बरों के आखिर में हुआ। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आखिरी पैगम्बर के तौर पर यानी नजर आए और भेजे गए। जिस वक्त दुनिया तारीख के दौर में दाखिल हो गई और दुनिया की यह महफिल सज गई तो आपका इस दुनिया में यानी ज़ुहूर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में भेजे गए। जिस तरह किसी जलसा या महफिल में पहले आप लोग स्टेज पर आते हैं और हाज़िरीन महफिल को अपना पैगाम सुनाते हैं। जिस हस्ती के एजाज़ में महफिल सजाई जाती है वो हस्ती और पर्सनालिटी सबसे आखिर में तशरीफ लाती है। जब महफिल जम जाए और मजमा वसी हो जाए, चुनांचे शायर कहते हैं कि अगरचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह तख्लीक़ कायनात है, यानी कायनात की हर चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर बनाई गई। ये मिसल नंबर 1 की मैं तशरीह करता हूँ, यानी बज़्म कौनैन पहले सजाई गई, फिर तेरी ज़ात मंजर पर लाई गई। इसी की तशरीह कर रहा हूँ, यानी वो हस्ती जब सबसे आखिर में तशरीफ लाई गई और कायनात की हर चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर बनाई गई। हर शे को, हर चीज़ को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के दम से सबात है, यानी जिंदगी है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न होते तो अल्लाह ताला किसी को भी तख्लीक न फरमाता, किसी को अल्लाह ताला पैदा न फरमाता। लेकिन इस सब के बावजूद दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर सब रसूलों और पैगम्बरों के आखिर में हुआ। बकौल शायर, सबसे पहले मशीयत के अनवार से नक्शे रोए मोहम्मद बनाया गया, फिर उसी नक्शे मांग कर रोशनी बज़्म कौम व मका को सजाया गया। वो मोहम्मद भी, अहमद भी, महमूद भी, हुस्न मुतलक का शाहिद भी, मशहूद भी, इल्म हिकमत में वो गैर महदूद भी, ज़ाहिरन
امیوں میں اٹھایا گیا۔ یہ تو ایک مصرے کی تشریح تھی، اب دوسرے مصرے کی تشریح سنیں، یعنی سید الاولین سید الآخر۔ دوسرے مصرے میں شعر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اولین کے بھی امام ہیں اور آخرین کے بھی امام ہیں، یعنی سید الاولین سید الآخرین، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے لوگوں کے لیے بھی رشد و ہدایت کے امام اور رہبر ہیں، اور اپنے بعد قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے بھی رشد و ہدایت کے امام اور رہبر ہیں۔ ہر نبی اور رسول نے اپنی امت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی بشارت دی، خوشخبری دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرمانبرداری کا حکم دیا۔ ہر آسمانی کتاب اور صحیفے میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو نسی انسانیت کا مسیحا کہا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی نوید سنائی گئی۔ ہر نبی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کی تمنا کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں شامل ہونے کی دعا کی۔ شب معراج کے موقع پر مسجد اقصی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء اور رسول کی امامت کروائی۔ اب قیامت کے دن تک انسانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی رہبر، رہنما اور مسیحا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کی ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی اطاعت اور فرمانبرداری میں انسانیت کی نجات ہے۔ جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں، دونوں عالم میں تجھے مقصود گر آرام ہے، دونوں عالم میں تجھے مقصود گر آرام ہے، اس کا دامن تھام لے جس کا محمد نام ہے، اس کا دامن تھام لے جس کا محمد نام ہے۔ یعنی آخر میں شعر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بطور انسان اور بطور نبی اور رسول ہر لحاظ سے بے مثال شخصیت ہیں، ہر اعتبار سے کامل، مکمل اور اکمل انسان ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان تو ہیں مگر عظیم الشان انسان ہیں، نبی اور رسول تو ہیں مگر امام الانبیاء اور خاتم الرسل بھی ہیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تو ہیں مگر خیر البشر ہیں، الغرض آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عظمت دی ہے، جو بلندی اور جو اخلاق اور کردار زندگی گزارنے کے جو طریقے تھے، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی ہمیں مل سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی جس طرح گزاری، چاہے اٹھنے کا موقع ہو، چاہے بیٹھنے کا موقع ہو، کسی مجلس میں بیٹھنا ہو، کسی شادی میں شرکت کرنی ہو، کسی غمی میں شرکت کرنی ہو، جو بھی موقع ہو اس موقع کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی میں ہمارے لیے عملی نمونے موجود ہیں۔ ہمیں ان عملی نمونوں کا پتہ کیسے چلے گا؟ پتہ ہمیں تب چلے گا جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اسٹڈی کریں اور اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں، تو ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ آ جائے گا۔ لہذا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر انہیں بے پناہ صفات رکھی ہوئی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار، یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے کلام میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 29 پارے میں، انک لعلی خلق عظیم، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعلی اخلاق کے مالک ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں۔ بہرحال ہمارے اخلاق بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ جب ہم کسی کے ساتھ بولیں گے تو ہمیں بولنا کس طرح ہونا چاہیے، جب یعنی بڑوں کا معاملہ ہو ان کے ساتھ ہمیں کس معاملے سے کس طرح پیش آنا چاہیے، ہر بندے کا ہمیں لحاظ رکھنا چاہیے، ہر بندے کی عزت کرنی چاہیے۔ اگر ہم سے چھوٹا ہو تو ان کی
ان کے اوپر شفقت کرنی چاہیے، اور اگر ہم سے بڑا عمر میں ہے تو ان کا خیال رکھنا چاہیے، ان کی عزت کرنی چاہیے، ان کا احترام کرنا چاہیے۔ تو آج کل وہ ساری باتیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں ملتی ہیں وہ ہمارے اندر ناپید ہے، ہمارے اندر اس کی کمی ہے۔ تو لہٰذا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اشعار ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تعریف میں، تو ان اشعار سے بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دنیا میں ایک ایسے پیغمبر کے طور پہ نظر آئے جن کی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کے احکام پہ عمل پیرا ہونے میں گزری۔ بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ آپ میرے اس شعر کی تشریح سے بھی استفادہ کریں گے، اور اگر آپ کو اس شعر کی تشریح سمجھ آ گئی تو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ اپنی رائے کا اظہار اپنی کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔